मत पे गुरे सल अलालक और ذات ایسی ہے کہ قرآن ہے ذاکر جس کا ذات ایسی ہے کہ قرآن ہے ذاکر جس کا اور نام ایسا ہے کہ تسبیح ہے خدا کرتا ہے نخلص مت پہ محمد سلام اللہم صلی علی محمد روزہ زامن آہو کا سنہری سایہ روزہ زامن آہو کا سنہری سایہ عرش سے زین ایجاب دعا لگتا ہے روزہ زامن آہو کا سنہری سایہ روزہ زامن آہو سنہری سایہ عرش سے زین ایجاب دعا لگتا ہے اور شیر کے خاص توجہ کہ آٹھویں نسل علی میں یہ علی ہے پھر بھی آٹھویں نسل علی میں یہ علی ہے پھر بھی شیر کالی کو نصیری کا خدا حسن تعلق سے فیروزہ ہو جہاں آئینہ حسین تعلق سے فیروزہ
वाह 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 के रेस के मखलूक पे मामूर मलक भी हसनी वाह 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 रिस्के मखलूक पे मामूर मलक भी हसनी लंगरे वाली ये मशहद का गदा वाह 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 क्या कहने नाम से भी वो नसब से वाह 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 रजालग क्या कहने है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।